شریعت ہے یہی شریعت ہر گھڑی بس یہی سوچنا چاہیے عشق کی دھوم حسن کی بھیڑ میں عشق کی دھوم میں تم کو بس مصطفیٰ مصطفیٰ چاہیے حسن کی بھیڑ میں عشق کی دھوم میں دل کو بس مصطفیٰ چاہیے کلام کا جب انہیں بٹھا جاتا بنا بریک کے نعرہ ہو جاتا ہے. اب ایک شعر جو منقبت کا امام علی مقام کی بارگاہ میں قسم خدا کی جب اس کو مجمع سنتا تھا انقلاب آتا تھا. اب مجھے دیکھنا یہاں کتنے نعرے لگتے ہیں. حسینی بیٹھے ہو تو ہر طرح کو بولو یا حسین, ہر طرح کو یا حسین, ہر طرح کو یا حسین. ماشاءاللہ بڑا زبر مار عظمت دین احمد بچا ہوں میں غربت علی سے کہا میرے دادا مجھے کربلا چاہیے محبت ہے جب کس کی یاد ہے جب کس کی یاد ہمارے نبی کی کیا ہے ہمارے نبی کی کیا ہے بچہ ہے قربان. واہ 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 واہ. اب ایک شعر حضرات وہ جو مقبول ہوا اس کلام کا, حالانکہ آج حضور تاج الشریعہ ہمارے ظاہری نگاہوں سے رکوش ہے لیکن دل سے صدا یہی آ رہی ہے, محبت کے ساتھ سنیں. ملاحظہ فرمائیں, اے تمہارے رے مجاہد